بازار وجا مزو کو نہیں دعا کمندار سان فری وجا مزو کو نہیں دعا وری فری اواں دے دربار میں ہی دعایا باہر کو سکون کو نہیں دعا جیسی تائیں اواں جو دیدار نتے تیسی تائیں آرام پھٹل ہو دعا رات جو گھر میں ستل ہو دعایا بل لیٹل ہو دعا پر آرام یا رسول اللہ کو نہ دعا تصبوت مصطفیٰ جے دربار میں وری رسول اللہ جو دیدار کیا ارے غم بھکے یو آ سبحان جڑے قیامت جو نیاں تھیندو تما جو مرتبہ تا اللہ سبنی نبی رسول کا مٹھے رکھو آ جنت میں تما سبنی کا مٹھے ہوندا اسی ہی ٹھوندا سو او جڑا ہن دنیا دے اندر تھوڑی جگہ دیر تھی تھی تھوڑو وقت تما کان جدائی جو تھے دو یا رسول اللہ یا جو جدائی برداشت کان دی تھی روان دے لائے تو جڑے کم جو دیارو دی دو اما تا منزل میں متھے ہوگا کوئی تے تھوڑی جدائی دی کرے پج کا برداشت نہ تھی تھے تا آخرت میں اسا جو کیڑو حال دی دو ہت تے بلا اچو دا وری سدو مسجد نبوی میں اوا جو دیدار تھی دو تے تا تواں دی منزل متھے ہوندی یا رسول اللہ زیارت تھی دی تو اسا جو حال چاہو دو او وقت یاد تے دو تے دے کرے ہر شے بھکا وسری ویا تا پوری طرح کھائے دا نہ کو پیڑا رگو ایو کم اندر میں ویہاجو بیٹھو اروا دو اللہ تعالی قران کریم میں ایت نازل فرمائی تمیت اللہ والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين جيڪو رسول الله جي غلامي اختيار ڪري الله جي اطاعت ڪري مدینے والے جی اطاعت کرے اللہ فرمائے تو وہ نبی انسان گد ہو دو صدیق انسان شہید کرے کر سال ہم سا گد ہو دو حضور اد سبحان کے گھرایو سبحان کے سدے جو حضور دے سبحان آیو جی یا رسول اللہ حضور فرمائے تو جے لا خوشخبری دی گالا اللہ قران میں ایت ہے نازل فرمایا تے کو اللہ رسول جی اطاعت کدو قیامت دے دی نبی ان صدیق کرے شہید انسان ہر گڈ ہو دو حضرت سبحان عرض کیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا گار صرف مجھ لایا صدری دلا مدینے والے فرمایو سبحان اصل تا نازل تو جے گال جے کرے آیت تھی پر ایا آیت مجھے تمام امت جے لایا تجے کام اللہ جی اطاعت مجھے امت کدی مجھے غلامی کے اختیار کدی قیامت جے دی واما محمد سان گد ہو دی جو تا المرء من احب مانو قیامت جے دی ان سان گد ہو دو جیسا محبت رکھ دو ہانے سب کے جو پہجو پان پہجے پان کے سب کو نہارے تمہاری کیسا ودیق محبتا جیسا تمہاری گھنی محبت ہو دی ان سان گد ہو دو جے کرے پوری کائنات میں سبنی کا ودیق مصطفیٰ سا محبتا تا مبارک ہو جے ان کے رسول اللہ سان گد ہو دو جے کہ کتن سا محبت یو کتن سا گد ککڑن سا محبت ککڑن سا گڈ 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 رچھ پچھ سا محبت ان سا گڈ گڈ جے سا محبت ہودی دنیا دار سا محبت انن سا گڈ گڈ جن محبت جو مرکز حضور جو ذات کے بنا
عشق جو مرکز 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 مدینے بارے جے ذات کے بنایا ہوا دنیا جا تعلق پہنچے جائے تھے پر دل میں عقل میں یا گال اسا کے سمجھنی ا تبا سب دی پوری دنیا میں سب دی کا ودی کو مخلوق میں محبت کھڑی ا تو مدینے بارے سا محبت کھڑی ا تو اسا جے محبت جو مرکز ہوا ذات ا تے انشاءاللہ حضور اسا ودی میں ود محبت کرن والا قیامت دے دی حضور اسا کی کرو پہلے کرے سب نے دیلا عرضا پہ جو جن کو توجہ پجے حضور کے ذات رسول اللہ کی طرف توجہ ہو جائے حضور کی طرف خیال ہو جائے اگے مانن واری محبت اج ہے سبارے گالے بھی سب بھجی ودا قبر میں مرے سب ہی باہر ایندا اخرت میں تے کیر بھی گڈ کو رہے تو اللہ فی اللہ یوم الدین بعد ہم لباد دادو اور الا المتقین اللہ فرمایا قیامت دی ایکڑا دوست بن جا دشمن تھی ویندا دنیا میں وڈی وڈی دوست ہو سبت ہوئے پر آخرت میں دشمن شیر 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 دنیا جی بجاد میں کیسا دوستی رکھتا کیا دشمنی میں بدل دی دیکھا اللہ کارر دوستی ہو دیوا ہت بھلا دیکھا انشاءاللہ قیامت بھلا اللہ جی ذات کا دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھو چمن اوہ جو قبول فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین